अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो दोस्तों चलते हैं आज की अहम न्यूज की जानिब। और न्यूज की तरफ जाने से पहले आपको ये कहना चाहूंगा कि नीचे जो आप लोगों को सबसे पहला लिंक हमेशा मिलेगा हर वीडियोस के नीचे, वो मिलेगा उस चैनल का जहां पे आपके कमेंट्स के आंसर आपको मिलेंगे। उस चैनल पे जाके उसको लाजमी तौर पे सब्सक्राइब कर लें। और उनकी वीडियो को जब आप वॉच करते होते हैं, और उनकी तमाम वीडियो कोई भी 1 मिनट से ज्यादा लंबी नहीं है, क्योंकि उसमें आपको मैं शॉर्ट वीडियो में आपके कमेंट्स का आंसर देता हूं। तो उस वीडियो को लाजमी तौर पे देखने के बाद लाइक किया करें अगर आपको वो मेरा तरीकाकार पसंद आ रहा है। इससे मुझे पता चलेगा कि आप उस मेरे तरीकाकार से मुतमिन हैं या कि नहीं है। या अपने कमेंट भी कर सकते हैं नीचे वीडियो के, इस चैनल पे या उस चैनल पे, इस तमाम इंफॉर्मेशन से मुतल्लक। सबसे पहले तो आज जो हम बात करेंगे वो है यूरोपीय यूनियन को आयरलैंड में तब्दील करने का। जो यूरोपियन नेशनैलिटी हम रखते हैं, ख्वाह वो किसी भी यूरोपीय मुल्क में आप रहते हैं, स्पेन है, पुर्तगाल है, इटली है, कोई भी मुल्क है, तो आप उसकी नेशनैलिटी रखते हैं और उसको आयरलैंड में कन्वर्ट करवाना चाहते हैं, तो उसके फायदे क्या होंगे और तरीकाकार क्या है, इस पे बात करेंगे। इस पे काफी दोस्त आजकल कमेंट कर रहे हैं, स्पेशली आयरलैंड को लेके काफी ज्यादा लोग सीरियस हैं। स्पेन और वर्क परमिट डबल नेशनैलिटी मुआहदा, एक नई जो उम्मीद है वो सामने आई है, इस पे बात करेंगे। 1200 से 1500 यूरो अब ज्यादा पारो जो है वो आपको मिलेगी, यानी कि 1200 से 1500 यूरो के करीब आपको मिल सकती है। लेकिन किन को मिल सकती है, इस पे बात करेंगे। स्पेन फैमिली वीजा का जो नया तरीकाकार है वो लागू होने जा रहा है, वो तरीकाकार क्या है और अब आप किस तरह से इजीली और बहुत आसानी के साथ अपनी फैमिली को स्पेन में बुलवा सकेंगे, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। सबसे पहले तो बात करते हैं कि यूरोपियन नेशनैलिटी होल्डर किस तरह से आयरलैंड में जाके अपनी नेशनैलिटी को कन्वर्ट करवाएंगे और उसके बाद वहां पे रहने के क्या फायदे हैं। दोस्तों सबसे बड़ा फायदा तो अगर आप यहाँ की मैं यहाँ पे मिसाल दूंगा स्पेन की या पुर्तगाल की। आपके पास इनका पासपोर्ट है और अब आप चाहते हैं कि किसी इंग्लिश मुल्क में जाएं, अपने बीवी बच्चों को वहां पे लेके जाएं और बच्चों को इंग्लिश एजुकेशन दिलवाना चाहते हैं। तो इस वक्त अगर आप चाहते हैं यूरोपीय यूनियन में कि आपको नए सिरे से डॉक्यूमेंट्स के झंझट ना करने पड़े, तो उसके लिए बेस्ट ऑप्शन जो है वो आयरलैंड है। एक तो आपको ये अपॉर्चुनिटी मिल सकती है कि वहां पे इंग्लिश लैंग्वेज है और आपके बच्चे इंग्लिश स्टडी कर सकते हैं। दूसरा, आपको वहां पे डॉक्यूमेंट्स का मसला नहीं बनेगा। आप जाएंगे सिर्फ और सिर्फ वहां का टैक्स नंबर इशू करवाएंगे और कुछ दूसरे लवाजमात है, क्योंकि आप यूरोपियन हैं, आपके पास यूरोपियन पासपोर्ट है और आप वहां पे लीगली काम शुरू कर देंगे। अब यहां पे आपको मैं तरीकाकार बताने लगा हूं। अगर आप नेशनैलिटी को कन्वर्ट करवाना चाहते हैं आयरलैंड नेशनैलिटी में, तो तब एज अ पाकिस्तानी एक पहला फायदा आपको मैं सबसे पहले तो ये बताऊंगा कि पाकिस्तान का आयरलैंड के साथ डबल नेशनैलिटी का मुआहदा है। अगर आप स्पेन की नेशनैलिटी को कन्वर्ट करवाएंगे आयरलैंड की नेशनैलिटी में, तो अंडरस्टूड बात है आपको स्पेन की नेशनैलिटी छोड़नी पड़ेगी। जब आपके पास आयरलैंड की नेशनैलिटी हो जाएगी, तो उसके बाद आप पाकिस्तान की नेशनैलिटी यकमुश्त दोनों नेशनैलिटीज रख सकेंगे, कोई भी मसला नहीं है। ये नंबर एक है फायदा जो आपको मिलेगा। दूसरा फायदा ये है कि आपका जो पासपोर्ट है आयरलैंड का, उस पे आप लीगली इंग्लैंड में जाके रह सकते हैं और काम कर सकते हैं। बेशक वो यूरोपीय यूनियन से बाहर निकल चुका है, लेकिन उसका आयरलैंड के साथ ऑलरेडी मुआहदा है। उस मुआहदे के तहत तमाम आयरिश लोग और तमाम ब्रिटिश लोग एक दूसरे के मुल्क में जाके रह सकते हैं, काम कर सकते हैं, कोई भी किसी तरह का भी मसला नहीं है। आपको आयरिश पासपोर्ट पे सेम वही कार्रवाई करनी पड़ेगी जो आपने यहाँ के पासपोर्ट की आयरलैंड में जाके की थी, कि वहां पे जाके इंश्योरेंस नंबर इशू करवाना पड़ेगा यूके में, आप वहां पे लीगली काम शुरू कर सकेंगे, क्योंकि उन दोनों मुल्क के आपस में मुआहदे हैं। ये हैं फायदे जो मैंने अभी आपको बताए। इसके अलावा और भी डीप में जाएंगे तो आपको चंद एक फायदे और भी मिलेंगे। अब तरीकाकार क्या है? तरीकाकार, अगर आप आयरलैंड आयरिश लॉ को स्टडी करें तो वहां पे आपको वाज़ी तौर पे नजर आता है कि वहां पे लिखा हुआ है कोई भी यूरोपियन नेशनैलिटी होल्डर अगर आयरलैंड में आके आयरिश नेशनैलिटी लेना चाहता है, तो उसको यहाँ पे लीगली एज अ रेजिडेंट 5 साल गुजारने होंगे। यानी कि आप आयरलैंड में 5 साल लीगली गुजारेंगे तो आप वहां पे आयरिश पासपोर्ट अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। सेम लाइक इसी तरह जिस तरह आपने लीगली 10 साल स्पेन में गुजारे, पासपोर्ट अप्लाई किया, उसके बाद आपको स्पेनिश पासपोर्ट मिला या पुर्तगाल का पासपोर्ट मिला, उसकी लीगल
پیریڈ گزارنے کے بعد سیم اسی طرح آپ کو آئرلینڈ میں جا کے 5 سال لیگلی گزارنے پڑیں گے. اس کے بعد آپ آئرش پاسپورٹ اپلائی کر سکتے ہیں اور اس کے بعد آپ کو جو ہے وہ آئرش پاسپورٹ مل جائے گا. اس کے بعد آپ کو دونوں میں سے ایک رکھنا ہوگا کیونکہ اسپین کا آئرلینڈ کے ساتھ ڈبل نیشنلٹی کا معاہدہ نہیں ہے, تو آپ کو اسپین کی نیشنلٹی چھوڑنا پڑے گی, پھر آپ آئرلینڈ کی لے لیں گے. اور آئرلینڈ کی نیشنلٹی پہ آلریڈی میں بتا چکا ہوں کہ کیا فائدے ہیں. دوستوں اس پہ کافی دوستوں کے کمنٹس تھے اور امید ہے یہ تمام جو آپ کے کوشچن ہیں وہ میں نے کور کیے ہیں. اس کے علاوہ بھی اگر کوئی کوشچن ہو تو نیچے آپ کمنٹ میں کر سکتے ہیں. پاکستان اور اسپین کے درمیان ڈبل نیشنلٹی کا معاہدہ جو ہے وہ نئی امید اس وجہ سے ہے کہ جو اس وقت اوورسیز پاکستانیوں کے چیئرمین ہیں ان کی طرف سے یہ اعلان کیا گیا ہے کہ وہ ان ممالک کے ساتھ جو ہے وہ ان قریب ان ٹچ ہوں گے اور ہو سکا تو وزٹ بھی کریں گے جن ممالک میں کافی بڑی تعداد میں پاکستانی آباد ہیں لیکن ہمارا ان کے ساتھ ڈبل نیشنلٹی کا معاہدہ نہیں ہے. یہ یاد رکھیں کہ آلریڈی 19 سے 20 ممالک کے ساتھ پاکستان کا ڈبل نیشنلٹی کا معاہدہ ہے, لیکن اب اس معاہدوں کے بعد اب کافی اور ملک ہیں جہاں پہ پاکستانی کمیونٹی کافی زیادہ بڑھ چکی ہے اور وہاں پہ بھی بہت زیادہ اشد ضرورت ہے کہ پاکستانیوں کو ڈبل نیشنلٹی کے معاہدے کے تحت سہولیات پرووائڈ کی جائیں. ان میں پرتگال, اسپین قابل ذکر ہے, جرمنی بھی اس میں شامل ہے, ناروے کے ساتھ ریسنٹلی ڈبل نیشنلٹی کا معاہدہ ہو چکا ہے. ان ممالک میں لازمی طور پہ بہت جلد جو ہے وہ ڈبل نیشنلٹی کا معاہدہ کرنے کی ضرورت ہے. تو آنے والے وقت میں ہو سکتا ہے کہ بہت جلدی اس کے بارے میں نئی اپ ڈیٹ ہمیں سننے کو ملے اور ڈبل نیشنلٹی کے معاہدے کی طرف دونوں ممالک جائیں. یہ بہت زیادہ ضرورت ہے کہ دونوں ممالک گفت و شنید کے ذریعے ڈبل نیشنلٹی کے ایگریمنٹ کی طرف جائیں, تاکہ بہت زیادہ لوگ ایسے ہیں جو کہ ابھی کینسل کروانے کے لیے جو ہے وہ تگدو کر رہے ہیں اور سوچ رہے ہیں کہ وہ کینسل کروائیں پاکستان کی نیشنلٹی. اس طرح سے ان کو وہ کینسل نہیں کروانی پڑے گی. جیسے جیسے دوستوں اس کے بارے میں نئی اپ ڈیٹس آتی جائیں گی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا جاؤں گا. 1200 سے 1500 یورو جو ہے آپ پر منتھ پارو کس طرح سے لے سکتے ہیں. اب آپ کی پارو اگر 800 یورو بنتی ہے تو کون سا طریقہ ہے جس سے آپ 1200 یا 1500 کے درمیان پارو لے سکتے ہیں. اس کے بارے میں اسپین کی حکومت نے کچھ نئی اپ ڈیٹ جو ہے وہ شیئر کی ہے, وہ آپ لوگوں کے ساتھ میں شیئر کرتا ہوں. اس سے پہلے آپ کو بتاتا چلوں کہ نیچے جو لنک ہے پہلا نیوز لنک وہ اسی سے ریلیٹڈ ہوگا, آپ اس کو کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکیں گے. اصل میں حکومت نے یہ اناؤنس کیا ہے کہ وہ فیملیز جو یا تو کوئی نہ کوئی ڈس ایبل بچے کو سنبھال رہی ہیں, یا ماں اکیلی ہے, یا باپ اکیلا ہے, یا دونوں فرد جو گھر کے ہیں وہ بے روزگار ہیں, وہ دونوں کام نہیں کرتے, یا پہلے ہاؤس وائف تھی وائف اور خامد جو ہے وہ کام کرتا تھا لیکن اب اس کا کام ختم ہو چکا ہے, اس کی پارو ختم ہو چکی ہے, اس کی سبسڈیوں ختم ہو چکی ہے اور اب وہ جو ہے وہ بیڈ کنڈیشن میں ہے. ایک تو وہ حل ہے ان کے لیے کہ وہ اپنی ایودھا اپلائی کر سکتے ہیں جو میں نے کل آپ لوگوں کے ساتھ نیوز میں شیئر کیا تھا 500. دوسرا انہوں نے یہ کہا ہے کہ ایک ایسی فیملی جو سیم کنڈیشن رکھتی ہے لیکن پارو ریسیو کر رہی ہے اور پارو ان کی اتنی کم بنتی ہے کہ وہ تمام فیملی کو جو ہے فیڈ نہیں کروا سکتے, تو ان کے لیے انہوں نے کہا ہے کہ 1200 سے 1500 یورو ان کے ٹیکسی کنڈیشن کو دیکھتے ہوئے وہ اپلائی کر سکتے ہیں. یہ 1200 سے 1500 یورو جو فیملیز کو ملے گا, اس میں سب سے اہم بات یہ بھی ہے کہ یہ وہ فیملیز بھی ہو سکتی ہیں جو کہ فائنینشلی کمزور ہیں لیکن پہلے ان کی کنڈیشن جو تھی وہ بہتر تھی. یہاں پہ رینتے کا غیر معمولی جو ہے وہ عمل دخل ہے. اس وجہ سے اگر آپ ہو سکے تو اس کی تمام معلومات اور اس کو اپلائی کرنے کا تمام طریقہ کار سیپی کے ذریعے اپلائی کر سکتے ہیں. اور اس طرح کی جو امداد ہے کوشش کیا کریں کہ وہ سیتا لے کے آفس میں جا کے اگر آپ اپلائی کریں گے تو آپ کو رزلٹس زیادہ کوئکلی اور زیادہ بہتر مل سکتے ہیں. دوستوں اب بات کرتے ہیں آخر میں فیملی اپلائی کرنے کی, نئے فیملی قانون کی, جو آلریڈی میں نے 2 سے 3 مہینے پہلے آپ لوگوں سے شیئر کیا تھا اور آپ کو کہا تھا کہ یہ امپلیمنٹ ہوتے ہوتے کچھ ٹائم لگے گا, فوراً اس پہ عمل نہیں ہوگا. لیکن اب اناؤنسمنٹ ہو چکی ہے, اس پہ فوراً جو ہے وہ عمل اب انشاءاللہ تعالی بہت جلد شروع ہو جائے گا. اس میں آپ کو معلوم ہے پہلے کچھ پروونسز میں 8 مہینے, کچھ میں 6 مہینے آپ کو لازمی طور پہ اپنی نومینل جو ہے وہ شو کروانا پڑتی تھی. اس کے بعد آپ اپنی فیملی کو اپلائی کر سکتے تھے, اس کے بغیر آپ اپلائی نہیں کر سکتے تھے. اس کے لیے حکومت نے اناؤنس کیا تھا
کہ صرف اور صرف آپ اگر اندیفینیدو کنتراتو لے آتے ہیں کام کا تو اس کی بیس پہ بھی آپ فیملی اپلائی کر سکیں گے. مور ایزی کر دیا اس پروسیس کو. تو اس پہ امپلیمنٹ ہونے جا رہا ہے. اب آپ کے پاس کانٹریکٹ ہونا چاہیے اندیفینیدو، کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ فیکو کنتراتو ختم ہو چکا ہے. اب اس کو اندیفینیدو کی شکل دے دی گئی ہے. اگر آپ کے کام کا آپ کے پاس کانٹریکٹ اندیفینیدو ہے اور آپ نے ابھی شروع کیے، چند دن ہوئے ہیں یا چند ہفتے ہوئے ہیں یا چند مہینے ہوئے ہیں، تب بھی آپ اپنی فیملی کا پروسیس چلا سکتے ہیں. یاد رکھیں گھر کی شرط جوں کی توں ہے. صرف اور صرف یہ رعایت کام کے سلسلے میں دی گئی ہے. اس سلسلے میں اب یہ رعایت کے طور پہ آپ لے سکتے ہیں اور اپنی فیملی کو اپلائی کر سکتے ہیں. تو دوستو یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.